वेलकम बैक। हमें खर साहब मोहतरमा की विजन और उनकी लीडरशिप क्वालिटीज़ के बारे में बता रहे थे। इस वक्त हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं जनाब तहमीना दौलताना साहिबा, जो कि PMLN की लीडर हैं। अस्सलाम वालेकुम तहमीना दौलताना साहिबा। वालेकुम सलाम आलिया, हाउ आर यू? वेरी वेल, थैंक यू जी। जी, आज हम बात कर रहे हैं कि अवाम को रिलीफ देने के लिए वज़रा की कारकर्दगी और अवामी तवक्कुआत का हम लोग जायजा ले रहे हैं। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मुस्तफ़ा खर साहब भी मौजूद हैं। आपसे मैं पूछना चाहूँगी कि आप की पार्टी प्राइम मिनिस्टर और जो फेडरल कैबिनेट है इनकी परफॉर्मेंस से सेटिस्फाइड है? जी, मेरा नहीं ख्याल है कि इस फेडरल गवर्नमेंट के काम में तो बहुत इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। मगर मैं अपने भाई खर साहब को कहना चाहूँगी कि भाई मुस्तफ़ा, इट इज़ वेरी, वो आप जो बात कर रहे थे कि जो इम्पोर्टेंट इश्यूज़ हैं उस पर स्टैंड ले। हम जुडिशरी का इशू था, वहाँ हमने कम्प्लीटली स्टैंड लिया और हमने उनको कहा कि जी चीफ जस्टिस को आपको बहाल करना पड़ेगा। और फिर मियाँ साहब इवन सड़क पे निकले और जिस तरह अवाम ने उनका साथ दिया वो सबके सामने है, कोई चीज़ छुपी हुई नहीं है। और ये जहाँ पर भी अवाम का इशू होता है, मुल्क का मजबूत करने का, अभी भी जो बात 17th अमेंडमेंट की है वो मियाँ साहब ने बड़ी क्लियरली बता दी है। जरदारी साहब को वो उनके पास गए थे, मिलना चाहते थे और भी उन्होंने बड़ी बातें की, मगर 17th अमेंडमेंट में उन्होंने बिल्कुल क्लियरली कहा कि इसको नो कॉम्प्रोमाइज, इसको खत्म करके 18th अमेंडमेंट लाया जाए। अच्छा तहमीना बीबी, मैं यहाँ ये आपसे पूछना चाहूंगी कि जो पंजाब का बजट था वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने बनाया या वो जो आपके फाइनेंस मिनिस्टर हैं कायरा साहब पीपल्स पार्टी के, वो उन्होंने बनाया? जी, मेरा मतलब है बजट तो जो बनता है वो फाइनेंस मिनिस्टर ही बनाते हैं। तो ये पीपल्स पार्टी की पॉलिसीज हैं जो पंजाब में इम्प्लीमेंट? नहीं जी, नहीं बनाते हैं, मगर ऑफ कोर्स द चीफ मिनिस्टर हैज अ वेरी इंपॉर्टेंट हैंड। जिस तरह नेचुरली प्राइम मिनिस्टर का भी अपना हैंड होता है इन द फेडरल बजट। और हमारी तो कोशिश हमेशा रही है कि मुझे पता है कि जब ये रोटी की बात थी तो उन्होंने कहा जी ये तो बहुत ज़्यादा पैसा गवर्नमेंट को सब्सिडी देनी पड़ेगी, तो मियाँ शहबाज शरीफ ने कहा कि लोगों के पेट में रोटी होनी चाहिए, बेशक सड़क बने ना बने, पेट में रोटी होनी चाहिए। बट ऑफ कोर्स हमारे पास दौलताना साहिबा, आई हैव टू इंटरप्ट यू हियर, सॉरी, टाइम हमारे पास कम है। मैं आपसे एक और सवाल करना चाहूंगी कि अगर आप लोगों के मिनिस्टर्स इन द फेडरल कैबिनेट होते तो डू यू थिंक कि परफॉर्मेंस बेहतर होती? आप लोग मेरिट के ऊपर जाते हैं ज्यादा? इम्पोर्टेड फाइनेंस मिनिस्टर्स से बेहतर परफॉर्मेंस होती अगर आपकी पार्टी के मिनिस्टर्स होते? जी, मैं एक चीज तो बिल्कुल फख्र से मैं कह सकती हूँ कि अगर फेडरल गवर्नमेंट में हम लोग भी होते और डार साहब हमारे फाइनेंस मिनिस्टर होते तो उन्होंने एक मच बेटर परफॉर्मेंस दिखानी थी। ऑल्दो मेरी शौकत तरीन साहब के साथ भी मेरे भाई हैं, मुझे बहुत उनकी कदर है, मगर जहां पर मुल्क की बात होती है तो वहां पर सही बात करनी पड़ती है। ही वुड हैव बीन अ बेटर फाइनेंस मिनिस्टर। और अगर मुस्लिम लीग एन की 7 मिनिस्टर्स भी साथ होते तो मेरा ख्याल है एक बेहतर परफॉर्मेंस होती। हुकूमत के पास भी एक बहुत मजबूत हुकूमत बनती। और एक बहुत अच्छा चांस था जो जरदारी साहब ने खो दिया। बाद में चीफ जस्टिस को बहाल भी करना पड़ा, मगर अब वो बात नहीं है। जी अच्छा, तहमीना दौलताना साहबा, जब इसहाक डार साहब एक बहुत शॉर्ट टाइम के लिए फाइनेंस मिनिस्टर थे तो उस वक्त उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने फज्ड इकोनॉमी की बात की और उस वक्त एक 40 बिलियन की 40 अरब डॉलर्स की कैपिटल फ्लाइट हुई फ्रॉम पाकिस्तान। तो मतलब आप इस को कैसे जस्टिफाई करेंगी? मेरा ख्याल है जी, मैं यहाँ आपसे एग्री नहीं करूंगी। अगर सच्चाई के साथ इंसान को, आप कभी कोई प्रॉब्लम को सेटल नहीं कर सकते जब तक आप रियल फैक्ट्स को सामने रखिए। जब आप रियल फैक्ट्स को सामने रखेंगे और फिर आप बात करेंगे कि जी जहां से हमने उठना है। और उन्होंने, मैं ये भी बात आपको बताना चाहती हूँ कि उन्होंने
ایٹ اے ویری لو انٹرسٹ ریٹ انہوں نے کافی لونز کا بھی بندوبست کر لیا تھا ود ان اے پیریڈ آف میرا خیال ہے مہینہ بھی نہیں, ود ان فیو ویکس انہوں نے بندوبست کر لیا تھا, اینڈ وی کوڈ ہیو انویسٹڈ دا منی ان انرجی جو ہمیں سخت ضرورت تھی, اور جو ہم تیل نہیں, یہ واٹر اینڈ پاور منسٹر تیل کے پیسے نہیں دے سکتے, جس کی وجہ سے آئی پی پیز اپنی میرا مطلب بجلی ہمیں نہیں دے سکتی. یہاں جی کھر صاحب بھی موجود ہیں. کھر صاحب میں آپ کو بھی ڈسکشن میں شامل کرنا چاہتی ہوں. میں یہ پوچھوں گی کہ یہ کیا ہے کہ ایک ہمارے پاس ایک ڈاکٹر صاحب ہیں جو کہ پیٹرولیم کے ایڈوائزر ہیں, اور انہوں نے 27 روپے سے زیادہ پر لیٹر ٹیکس لگا دیا پیٹرول پہ. اسی طرح ایک فیڈرل منسٹر فار ٹورزم ہیں جو کہ ایک مولانا صاحب ہیں, جن کو تو شاید مطلب ٹورزم کو وہ اٹریکٹ کرنے میں ان کو تو شاید بہت دشواری پیش آئے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کس بیسس پہ یہ کیبنٹ میرے خیال سلاٹس الاٹ ہوں؟ پاکستان کے عوام بھی اور تمینہ صاحب بھی مجھ سے اگری کی جاتی کریں گی کہ یہاں منسٹرز اور کیبنٹ کے جتنے ممبرز ہیں وہ اس لیے نہیں بنائے جاتے کہ وہ کارکردگی کیسی کرتے ہیں, ان کی کمپیٹنس کیا ہے, ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. جہاں تک تعلق ہے کہ ڈاکٹر کو ایسا پورٹ فولیو دیا جائے, یہ ہوتا ہے سیاست میں, یہ ضروری نہیں ہے. وہ ٹیکنوکریٹسی گورنمنٹ ہوتی ہے کہ جہاں کے جو صرف جانتا ہو. اگر انسان ریزنیبلی انٹیلیجنٹ ہے وہ ہر چیز پہ قابو پا سکتا ہے. اب دیکھیں ہم لوگ آئے تھے, نواب کالا باغ تھے, ہم پہلے نہ گورنر تھے نہ چیف منسٹرز تھے نہ کچھ بھی, ہم نے بھی تو تھوڑے عرصے میں سب چیز پہ قابو پا لیا تھا. یہ انسان پہ, لیکن یہاں جو کوالیفیکیشن ہے منسٹر بننے کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ کرپٹ ہو, اس کی کوئی عزت نہ ہو, اور وہ ہر چیز وہ کرے کہ جو اس کا ماسٹر اس کو کہے. اور باقی پھر وہ جو چیف منسٹر اور پریزیڈنٹ ہیں, جو بھی ایگزیکٹو پاورز ہیں, وہ منسٹر کی پرفارمنس نہیں دیکھتے کہ اس نے کیا کیا, نہ کوئی پوچھتا. آپ ان کی اس بات سے اگری کرتی ہیں؟ آپ کی پارٹی میں میرٹ کاؤنٹس؟ جی بالکل, ہماری پارٹی میں بالکل میرٹ کاؤنٹ کرتا ہے. اور میں ایک چیز آپ کو بالکل بتانا چاہتی ہوں کہ میاں صاحب کے ساتھ میں بھی وزیر رہی ہوں, پہلی ان کی دوسری حکومت میں, اور 2.5 سال میں ان کے ساتھ وزیر تھی. انہوں نے ہر اپنے وزیر کی پرفارمنس اور ہر اپنے وزیر کی اوپر چیک رکھا تھا, اور دیکھا تھا کہ کسی لحاظ سے کوئی ایسی چیز نہ کوئی منسٹر کر دے جو صحیح نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ پرویز صاحب جو ہمارے ایم این اے راولپنڈی کے ہیں, ان کا وہ کیس جو ہوا انہوں نے ان کو وہاں سے فارغ کیا. یہ نہیں کہ آپ جو منسٹرز کی پراپر اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, پرائم منسٹر کو ان پہ پراپر چیک رکھنا چاہیے. تمینہ بہن, ہم موجودہ حکومت کی بات کر رہے ہیں, میاں صاحب کی بات نہیں کر رہے. موجودہ حکومت میں آپ سمجھتے ہیں کہ جو منسٹرز ہیں وہ صحیح پرفارمنس کر رہے ہیں, یا وہ میرٹس پہ ہیں, وہ اس قابل ہیں کہ وہ منسٹر ہوتے جن کے پاس یہ پورٹ فولیوز ہیں؟ بھائی آپ مجھ سے کیوں کہوانا چاہ رہے ہیں؟ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں کم از کم میرے سے زیادہ خوبصورت طریقے سے خود بات کریں. بہن کم از کم یہ تو کہیں کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہی عوام کی آواز ہے, اور آپ کے دل میں بھی وہی بات ہے. میں سچ کہہ رہا ہوں, آپ کے لیے مشکلات ہیں. کئی دفعہ اچھا ہوتا ہے کوئی اور ان کو لفظوں میں ڈال. Thank you very much تمینہ دلتانہ صاحبہ and Mustafa Khair صاحب for being with us here today. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ ان دونوں رہنماؤں کی اوپینین تھی کہ اس وقت کمپٹنس وہ کرائٹیریا نہیں ہے جس سے شمولیت ہو سکے کسی بھی کیبنٹ میں. ہم آج بات کر رہے تھے کہ کیا موجودہ حکومت میں وزراء عوامی خدمت کر رہے ہیں کہ نہیں. میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کو اس وقت بہت سے اندرونی اور بیرونی مشکلات کا سامنا ہے, جبکہ ہماری عوام مہنگائی, بے روزگاری اور بدترین لوڈ شیڈنگ کے مسائل سے دوچار ہے. ان حالات میں ہمارے حکمران ہاتھ میں کشکول لیے IMF اور دوست ممالک سے ایڈ کے منتظر ہیں. کیا اتنی بڑی کابینہ محض جمہوری اداروں کو اسٹیبلٹی دینے کے لیے تشکیل دی ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے ہاں یہ روایت رہی ہے کہ پارلیمانی نظام میں وزراء کو ہمیشہ ان کی پارٹی وابستگی اور خدمات کے اعتراف کے لیے نوازا جاتا ہے. لیکن میں بطور پاکستانی یہ بات ضرور کہنا چاہوں گی کہ ان وزراء کی کمپٹنس پر کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے, اور ان وزراء کا بھی یہ فرض ہے کہ وہ پبلک مینڈیٹ کا احترام کرتے ہوئے عوام کو تمام مسائل سے ریلیف دیں. اب مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.